بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹی وی دیکھنے سے وضو ٹوٹے گا یا نہیں، کیا مسئلہ ہے؟ بہت وضاحت ہے اس میں، وہ مسئلہ آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ حاشیہ تو تہتاوی صفحہ نمبر 84، فتاوی عالمگیری جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 9 پر بھی چند اصولی باتیں مل جائیں گی آپ کو، ذرا سمجھیے گا۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ٹی وی کا گھر میں بھی رکھنا بہت بڑا مطلب ایک وبال ہے، ایک بہت بڑا خطرہ ہے ٹی وی کا رکھنا۔ اس سے جو ہے گھر کی جو چھوٹی چھوٹی بچیاں اور بچے ہیں ان میں بہت خطرناک زہریلا اثر ہوتا ہے۔ بہر کیفیت ایک الگ موضوع ہے، یہاں وہ مسئلہ نہیں بتا رہا ہوں، ٹی وی کا رکھنا کیسا نہیں ایک الگ بات ہے، یہاں سے اس کو نہیں بتا رہا ہوں۔ یہاں پر ٹی وی دیکھنے سے وضو ٹوٹے گا یا نہیں، یہ مسئلہ ہے۔ جواب یہ ہے، ٹی وی اگر بند ہے، ٹی وی ابھی چالو نہیں ہے، ٹی وی صرف بند ہے، چلائے نہیں ہے، تو اب ایسی صورت میں ٹی وی پہ نظر پڑ جائے تو کوئی گناہ نہیں ملے گا، وضو آپ کا بلا کراہت بلا تکلف درست ہے، کچھ نہیں، وضو آپ کا ابھی بھی باقی ہے، اس میں کوئی کراہت بھی نہیں آئی ہے، آپ کا وضو 100% صحیح ہے، کچھ خرابی نہیں ہے اگر ٹی وی بند ہے۔ اور اگر ٹی وی چالو ہے، بلا قصد بلا ارادہ اچانک نظر پڑ گئی اس کی، تب بھی یہی مسئلہ ہے، کوئی دقت نہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن ہاں، اگر جان بوجھ کر ٹی وی دیکھتا ہے، ٹی وی چالو ہے، اسکرین پہ آ رہا ہے، سب کچھ جا رہا ہے، سب دیکھ رہے ہیں، جان بوجھ کر پھر یہ دیکھ رہا ہے اس کو، اب ایسی صورت میں بھی وضو آپ کا نہیں ٹوٹے گا، لیکن اس صورت میں وضو آپ کا کمزور ہو جائے گا، کیونکہ گناہ تھا، گناہ کا کام آپ نے کیا، لہذا وضو میں کمی آ گئی۔ لیکن ہاں، اس وضو سے آپ نماز بھی پڑھ سکتے ہیں اور دوسری عبادت بھی کر سکتے ہیں، کوئی گناہ نہیں، آپ کا ٹھیک ہے، وضو بالکل درست ہے، لیکن ہاں 100% اب وضو نہیں رہا، وضو میں کمی آ گئی، وضو میں جو طاقت ہے، جو رونق ہے، اس میں کمی آ گئی۔ لہذا اگر کسی سے ایسا ہو جائے تو کیوں، ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ گناہ کے کرنے سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے، ہاں وضو کمزور ہو جاتا ہے۔ اسی لیے اگر آپ چاہیں تو بہتر آپ کے لیے افضل ہے کہ پھر آپ دوبارہ وضو کر لیجئے، تاکہ آپ کا وضو پھر طاقتور طاقتور وضو، بالکل 100% وضو، اچھا زبردست وضو ہو جائے، تو اسی لیے آپ دوبارہ وضو کر لیجئے۔ اگر نہیں کرتے ہیں تو تب بھی چل جائے گا کام، بہر کیف سمجھنے والی بات ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ آپ دیکھ رہے ہیں ایم اے آر بی دینی معلومات یوٹیوب چینل، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں، ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں، اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے، فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں۔